اس انجمن میں ذکر رسالت ماب ہے، اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے، اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے، ختم الرسل ہے حاصل ام الکتاب ہے، اور اس پر سلام جس کا پسینہ گلاب ہے، عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کرم تک پہنچا، تیری میرا یا رسول اللہ، تیری میرا کہ تو لوح قلم تک پہنچا، اور میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا، تو جسے چاہا در پہ بلا لیا، پڑھیے جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، چڑھے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، بالا بھل اولا بھی کمالے ہی کا شافا دو جا بے جمال ہی، جمیوں خسالے ہی سلو علیہ والا غلولا بے، میں غرور کا مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں، یہ کرم ہے میرے حضور کا، بلا
الاولاد كماله كشف الدجى بجماله حسنها جميع خصاله. پڑھیے صلوا علیه وسلم.